अडियाला जेल के बाहर इस टाइम एसन टाइम पीके पे आप ये मनाजर देख रहे हैं। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान दिल दिल इमरान खान, जान जान इमरान खान, जान जान इमरान खान, जान जान इमरान खान, दिल दिल इमरान खान, दिल दिल इमरान खान, दिल दिल इमरान खान, जान जान इमरान खान, जान जान इमरान खान, जान जान इमरान खान, दिल दिल इमरान खान, जान जान इमरान खान। नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे हैदर, या अली। अभी सब पे भारी है, जेल में झगड़ा मेरा राजा, अभी सब पे भारी है, जेल में झगड़ा मेरा राजा, अभी सब पे भारी है, जेल में झगड़ा मेरा राजा, अभी सब पे भारी है, जेल में झगड़ा मेरा राजा, अभी सब पे भारी है, जेल में झगड़ा मेरा राजा, अभी सब पे भारी है, जेल में झगड़ा मेरा राजा, अभी सब पे भारी है, जेल में झगड़ा मेरा राजा, अभी सब पे भारी है, जेल में झगड़ा मेरा राजा, अभी सब पे भारी है, जेल में झगड़ा मेरा राजा, अभी सब पे भारी है, जेल में झगड़ा मेरा राजा, अभी सब पे भारी है, जेल में झगड़ा मेरा। अडियाला जेल के बाहर इस टाइम एसन टाइम पीके पे आप ये मनाजर देख रहे हैं। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह महमूद खान अचकज़ई इस टाइम अडियाला जेल के बाहर धरने में बैठे हुए हैं। शदीद सर्दी है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आग जला के वो इस टाइम इमरान खान साहब की बहनों के हमरा अडियाला जेल के बाहर बैठे हैं। उनके हमरा दीगर अकाबिरीन जो हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के तर्जुमान अहुनज़ादा भी बैठे हैं। खालिद यूसुफ चौधरी इमरान खान साहब के वकील वो भी यहाँ पे बैठे हैं। आप ये मनाजर देख सकते हैं अडियाला जेल के बाहर इस टाइम जो है कारकुनान ने आग जलाई हुई है और ज़मीन पे बैठे हुए हैं, धरना जारी है। आप इस साइड पे देख सकते हैं कि कारकुनान जो हैं वो बड़े पुरअमन तरीके से यहाँ पे बैठे हुए हैं और धरना जो है वो जारी है। महमूद खान अचकज़ई साहब को आप देख सकते हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह हैं और वो यहाँ पे महमूद खान अचकज़ई साहब के हमरा यहाँ पे मौजूद हैं। आप ये देख सकते हैं नाजरीन, यहाँ पे तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराहान यहाँ पे मौजूद, कारकुनान की बड़ी तादाद भी उनके हमरा है। इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। इमरान खान को रिहा करो, शर्म करो, हयाम करो, खान को रिहा करो। एक रियासत जब जेल का ताला टूटेगा, खान हमारा छूटेगा, जब जेल का ताला टूटेगा, खान हमारा छूटेगा। इमरान तेरी जित इंशाल्लाह, इंशाल्लाह, इमरान तेरी जित इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। खान तेरे जानिसार बेशुमार, बेशुमार। लाओ तराजू तौल के देखो, बड़ा पल्ला भारी है। लाओ तराजू तौल के देखो, बड़ा पल्ला भारी है। रिहा करो, रिहा करो, खान को रिहा करो, रिहा करो, रिहा करो, खान को रिहा करो। सारी कौम जज्बे राजी, इमरान अहमद खान नियाज़ी, सारी कौम जज्बे राजी, इमरान अहमद खान नियाज़ी, सारी कौम जज्बे राजी, इमरान अहमद खान नियाज़ी। कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान, इमरान खान। ना वो बागी ना गद्दार, कैदी नंबर 804, ना वो तन्हा ना बीमार, कैदी नंबर 804, नौजवानों का सालार, कैदी नंबर 804। लाओ तराजू तौल के देखो, साडा पल्ला भारी है। इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद करो। ना वो बागी ना गद्दार, भाई बैठ जाओ, भाई बैठ जाओ यार, ना बीमार, कैदी नंबर 804, ना वो बागी ना गद्दार, कैदी नंबर 804। बैठ जा, कैदी नंबर 804। आज इस वक्त रात के 11 बज चुके हैं और अडियाला जेल के बाहर हम मौजूद हैं। इमरान खान साहब यहाँ से 300 मीटर दूर ये साथ अंदर सेल के अंदर कैद हैं और आज उनसे वकला और फैमिली की मुलाकात का दिन था, लेकिन उनकी मुलाकातों पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकाम
सेशन कोर्ट के अहकाम और पाकिस्तान का कानून उसकी इजाज़त देता है, आइन उसकी इजाज़त देता, बल्कि हुक्म देता है कि उसकी पाबंदी की जाए। लेकिन उनके इमरान खान साहब के ख़ानदान को, उनके वकला को मुलाकात से रोक दिया गया है। और आज भी हम इस वक्त तक यहाँ मुलाकात के इंतज़ार के अंदर हैं। पाकिस्तान की मालूम तारीख़ के अंदर ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि किसी शख्स, किसी कैदी के जो हक़ के मुलाकात है उस पर इस तरह पाबंदी आयद कर दी जाए। हमारे साथ इस वक्त इमरान खान साहब की बहनें यहाँ दिन 1 बजे से यहाँ मौजूद हैं। उन्होंने आज यहाँ जो हमारे शोहदा थे उनके लिए कुरान खानी की, उनके ऊपर भी पानी फेंका गया, जो कुरान मजीद के औराक थे वो भीग गए। और इस वक्त यहाँ हमारे साथ जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह हैं महमूद खान अचकज़ई साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं। जो मजलिस वहदत मुस्लिमीन के सरबराह कायद जनाब अल्लामा नासिर अब्बास साहब, वो भी हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं। सलमान अकरम राजा साहब मौजूद हैं। यहाँ ख़वातीन की एक बड़ी तादाद मौजूद है। यहाँ बच्चे मौजूद हैं, यहाँ बुज़ुर्ग मौजूद हैं, यहाँ जवान मौजूद हैं। यहाँ हर तबके के लोग यहाँ इस वक्त इमरान खान साहब के लिए खड़े हैं कि उनकी फ़ैमिली से मुलाकातें बहाल की जाएँ। लेकिन पाकिस्तान सरज़मीन बेआइन बन चुका है। पाकिस्तान एक ऐसी सरज़मीन है कि यहाँ अना, गरूर और तकब्बर का राज है। ज़र और ज़ोर की बुनियाद पे नताइज बदल दिए जाते हैं। ज़र और ज़ोर की बुनियाद पे आइन और कानून को बिल्डोज़ कर दिया जाता है। तो पाकिस्तान अपने आइनी और कानूनी कोलैप्स की तरफ जा रहा है, जहाँ कोई भी आइन नहीं है, कोई कानून नहीं है, सिर्फ ज़ोर ज़बरदस्ती, माइट इज़ राइट का यहाँ कानून नाफिज किया गया। 25 करोड़ इंसानों का मुल्क एक जंगल का रूप धार चुका है। अवाम को उठना होगा, खड़ा होना होगा। 8 फरवरी 2026 आपके खड़ा होने का दिन है। आपने पुरअमन तौर पे बाहर निकलना है और अपने हक़ के ऊपर डाले गए डाके के ऊपर, आइन के ऊपर डाला गया डाका, कानून पे ऊपर डाला गया डाका, पाकिस्तान के अवाम के हक़ के ऊपर, मुस्तकबल के ऊपर, नौजवानों के हक़ के ऊपर, ख़वातीन के हक़ के ऊपर, मज़दूर किसान के हक़ के ऊपर जो डाका डाला गया है, उसके ख़िलाफ़ आपने निकलना है। इमरान खान साहब के साथ इस होने वाली नाइंसाफ़ी के लिए आपने बाहर निकलना होगा। हम इस वक्त 11:30 बज रहे हैं और अडियाला के सामने हमारा पुरअमन एहतजाज और धरना जारी है। इस धरने में आज तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब भी मौजूद है। बुनियादी तौर पर हम बहनों के साथ, उन अजीम बहनों के साथ जो इस वक्त पाकिस्तान में मज़ाहमत के अलमबरदार है और मज़ाहमत के अलामत बन गई है। जिस तरह वो हर ट्यूसडे यहाँ पर आकर इस फासिद फस्ताई रियासत और इसके हैंडलर्स के जो कारनामे हैं इनके सामने खड़ी होती है, हर बर्बरियत के सामने, जिस तरह उन पे पानी फेंका जाता है, जहरीला पानी फेंका जाता है, जिस तरह आज यानी वो मुसलमानी से भी गए गुज़रे लोग हैं कि ख़वातीन जो सूरह यासीन की जो है ना वो ख़त्म कर रही थी, उनके ऊपर पानी छोड़ दिया गया। तो इन सब रवैयों के ज़द में हमारी तहरीक की जद्दोजहद जारी है। हम इस सिलसिले में लाहौर का भी रुख कर रहे हैं, GT रोड के रास्ते, और बुनियादी मकसद ये है कि पाकिस्तान मज़ीद इस चोंचलों से और इस फस्ताई हथकंडों से नहीं चल सकेगा। हमें अवाम की हाकिमियत को बहाल करना है, हमने आइन की बालादस्ती को बहाल करना है, हमने अवाम की हाकिमियत को बहाल करना है। इसी मकसद के लिए हमारा लीडर जेल के अंदर है। अब सारे अकाबरीन हमारे इधर मौजूद है, उनके सलाह व मशवरे से आगे का मशावरत इंशाअल्लाह हम करेंगे। सर, क्या लगता है पिछले 3-4 महीनों से मुलाकातों की इजाज़त नहीं मिल रही, न सियासी रफ़्का को, न वकला को, खान साहब के केसेस भी नहीं लग रहे। सर, क्या वजूहात है? क्या वजूहात ये है कि क़ैद के अंदर जिन्होंने इस शख्स को रखा हुआ है वो इन सब में आज़ाद है और जो बाहर है वो ख़ुद क़ैद है। पूरा निज़ाम क़ैद में है। इमरान खान अगर कोई समझता है कि आइन और कानून का कैदी है तो उससे बड़ा अहमक कोई नहीं है। वो इन ज़िद्दी जर्नेलों के अनाओं का कैदी है जिन्होंने 76 साल अवाम की हाकिमियत को नहीं माना, जिन्होंने इस मुल्क के दस्तूर को कागज़ का एक टुकड़ा समझा और हमेशा अपने बूटों तले रौंदा। और जिस तरह इस वक्त भी 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद मुत्तफ़िक़ा आइन का जो हुलिया बिगाड़ दिया गया है, तो ये हर पाकिस्तानी का फ़र्ज़ है
کہ اس کے خلاف اٹھ کھڑا ہو، وہ مرد و زن ہو۔ یہاں پہ دیکھیں اب بچے ہمارے ساتھ اس دھرنے میں موجود ہے، خواتین، یہ دو جو ہمارے بڑے ہیں، جو ہمارے جن کو عمران خان نے ہمارا بڑا نامزد کیا ہے، جن کے پیچھے چلنے کا حکم عمران خان نے ہمیں دیا، یہ 70 سال سے 80 سال کے جو ہے نا بزرگ لوگ ہیں، وہ بھی آ کے اس سٹنڈ میں علامتی طور پر اس دھرنے میں شریک ہے، اس جدوجہد میں شریک ہے، اس مزاحمت میں شریک ہے۔ تو میرے خیال میں خوف ان کو یہی ہے کہ جو عمران خان کا پیغام ہے، جو عمران خان اس وقت ملک کی وحدت کی پہچان ہے، جو عمران خان اس وقت اس ملک کی انشورنس پالیسی بن چکا ہے، اس کی آواز کو کسی طریقے سے روک پائے اور ان کی اس ناجائز اقتدار کو طول حاصل ہو۔ لیکن ہم اس کے یہ جو چند لوگ یہاں آ کے کھڑے ہوتے ہیں، یہی اس منصوبے میں سب سے بڑی رکاوٹ یہی لوگ ہیں، اور یہی رکاوٹ انشاءاللہ ان کے ساتھ سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑی ہوگی، اور ہم اپنے اصولی موقف سے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ جیسے خان صاحب کی جو فیملی ہے، جیسے خان صاحب کی بہنیں ہیں، ایک تو خان صاحب ان کے بھائی ہیں، ہم سب لوگوں کی بھی بہنیں ہیں، ہم بھی بھائی ہیں لوگوں کے، ایک بہنوں کی اپنے بھائی کے لیے کیا فیلنگز ہوتی ہیں وہ آپ سارے سمجھتے ہیں۔ ایک تو وہ، پھر ان کے خان صاحب لیڈر بھی ہیں اور خان صاحب ان کا فخر بھی ہیں، اور وہ اپنی اس اٹیچمنٹ سے آتی ہیں کیونکہ وہ خان کو اپنا لیڈر سمجھتی ہیں، اور وہ یہ سمجھتی ہیں کہ ان کے بچوں کا فیوچر اور ان کے حقوق کے لیے بھی خان صاحب لڑ رہے ہیں، اور پھر وہ اپنے بھائی کے لیے بھی کھڑی ہوتی ہیں۔ پھر ہم سارے یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے خان صاحب ایک مسیحا ہے، ہمارے لیے انہوں نے بہت ساری لیڈرشپ کریٹ کی، بہت سارا اسپیس کریٹ کیا، اس قوم کو انہوں نے شعور دیا، نالج دیا، سیاست کی سمجھ دی۔ تو ہمیں ان ساری چیزوں سے بالا تر ہو کے اب خان کی جو فیملی ہے، ہمیں ان سے زیادہ نیکسٹ لیول کے اوپر کھڑا ہونا چاہیے۔ ان کا تو خونی رشتہ ہے، لیکن ہمارے ساتھ خان کا ایک عقیدت والا رشتہ ہے، بغیر کسی خونی رشتے کے انہوں نے ہم سب لوگوں کو لیڈر بنایا، سیاست میں لایا، پارلیمنٹیرین بنایا، تو ہماری زیادہ ڈیوٹی بنتی ہے ان سے۔ سر آج تقریباً رات کے 11:30 بج چکے ہیں، آپ لوگ دن 1 بجے کے یہاں پہ بیٹھے ہیں، سر ابھی کیا لائی عمل ہے؟ آگے کیا کرنا ہے؟ کیا ہوگا؟ واپس جائیں گے یا پھر پہلے کی طرح جو ہوتا ہے یہاں پہ وہی ہوگا؟ تو پھر دیکھیں، لائے عمل تو ہمارا ایسا نہیں ہوتا، ہم تو خان سے ملاقات کے لیے آتے ہیں، ہم کوئی ادھر کسی قسم کی کوئی ایجیٹیشن نہیں کرنے آتے، نہ یہاں پہ ہم کسی قسم کی قانون کی خلاف ورزی یا کوئی قانون کو ہاتھ میں لینے آتے ہیں۔ ہم سمپل اس لیے جیسے اگر یہ ملاقات کرا دیتے تھے تو خان کی بہنیں آتی تھیں، 8 10 15 20 لوگ یا 100 لوگ یہاں پہ ہوتے تھے، وہ ملاقات کرتی تھیں، میٹنگ کر کے واپس چلی جاتی تھیں۔ یہ جو سارا مسئلہ ہے یہ ہماری طرف سے نہیں ہے، یہ مسئلہ ان لوگوں کی طرف سے ہے کہ جو قانون کو نہیں مانتے، جو آئین کو نہیں مانتے، جو عدالت کے آرڈر نہیں مانتے، جو جیل کے مینول کو نہیں مانتے، اور جو خان صاحب یا کوئی بھی قیدی ہے اس کے جو بیسک حقوق ہیں، جو بیسک رائٹس ہیں۔ مطلب ایک بندے کو، اتنے بڑے لیڈر کو جس کو پوری قوم اپنا لیڈر مانتی ہے، اس کو آپ نے جیل میں بند کر دیا، جیل کے بعد آپ نے اس کو قید تنہائی میں، پھر آپ اس کی ملاقات بھی نہیں کرائیں، تو مطلب اس سے آگے آپ کتنا گر سکتے ہیں؟ اس سے آگے آپ کو کتنے، مطلب آپ کو اتنا خوف ہے کہ آپ اس شخص کی تصویر کے اوپر پابندی لگاتے ہیں، اس کی آواز پہ اور اس کی بہنوں کی ملاقات پہ پابندی لگاتے ہیں۔ تو یہ سارا میس جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ جو سارے حالات ہیں، یہ ہماری طرف سے نہیں ہے، ہم بالکل آئین اور قانون کے مطابق چل رہے ہیں۔ یہ سب چیزیں جو اگر آپ روڈ بلاک، اگر ہمارے اوپر پرچہ ہوتا تو اس میں روڈ بلاک لکھا ہوتا، تو اب آپ دیکھیں یہ جو فینس لگی ہوئی ہے یہ پولیس کی طرف سے لگائی گئی ہے، یہ ہماری طرف سے نہیں لگائی گئی ہے۔ اگر یہ فینس نہیں لگی، ہم تو ایک سائڈ پہ بیٹھے، روڈ چل سکتی ہے۔ تو یہ ساری جو سچویشن ہے، یہ جو سارے کریٹ کرتے ہیں، اس کا لائے عمل بھی ان کے پاس ہوتا ہے۔ شکریہ سر۔ عظمیٰ خان، نورین آپا ساری یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور علامہ راجہ ناصر صاحب، اچکزئی صاحب وہ بھی یہاں پہ ہیں۔ تو اب میرے خیال میں رات کے تقریباً کوئی 12 بجنے ہیں یا شاید 10-15 منٹ کم ہو، ابھی بھی یہاں پہ ورکرز بیٹھے ہوئے ہیں اور انتظار کر رہے ہیں کہ کب جو ہے نا ان کو رحم آئے گا، کب یہ لوگ جو ہے خان صاحب سے ان کی بہنوں کی ملاقات کرائیں گے۔ یہ ظلم اور بربریت، ہم دیکھیں ہم ان کے مقابلے میں کیا کر سکتے ہیں؟ نہ ہم بندوق اٹھا سکتے ہیں، سوائے احتجاج کے ہم کوئی اور کچھ نہیں کر سکتے۔ لیکن ان کو بھی یہ شرم آنی چاہیے کہ آپ اس طرح کیوں کریں؟ آپ نے خان صاحب کو آئسولیشن میں رکھا ہے، کیوں رکھا ہے؟ کس قانون کے تحت آپ نے رکھا ہوا ہے؟ ہم تو آتے رہیں گے، لیکن آپ بھی کم از کم یہ دیکھیں کہ کیا اس طرح کرنے سے کیا آپ کا پاکستان اوپر اٹھ جائے گا؟ کیا آپ معیشت ٹھیک کر لیں گے؟ کیا آپ جو ہے امن لے کے آ جائیں گے؟ دن بدن جو ہے نا پاکستان نیچے جا رہے ہیں، امن کے حالات یہ ہیں کہ آج آپ نے دیکھا ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے کتنا جو ہے نا بڑا اور طویل پریس کانفرنس انہوں نے کی ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ ملک جو ہے نا وہ اس میں خطرات ہے، امن نہیں ہے، معیشت بیٹھی ہوئی ہے، لوگ جا رہے ہیں، کیونکہ لوگوں کو پتہ چل رہا ہے کہ ایک پاپولر لیڈر کے ساتھ، اس کی پارٹی کے ساتھ، ان کے بہنوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا جا رہا ہے۔ ان کے لیڈرشپ کو جو ہے نا جیلوں میں ڈالا گیا ہے، ان کے ورکرز کو یہاں پہ بٹھایا گیا ہے، ایف آئی آر ان کے خلاف کی گئی ہیں۔
تو مطلب انصاف ہی نہیں ہے، اور بے توقیری اتنی زیادہ ہے کہ نہ عدالتوں کے احکامات مانے جا رہے ہیں، نہ جو ہے ججز کے فیصلے مانے جا رہے ہیں، تو کہاں تک یہ جائے گا یہ ملک؟ مجھے نہیں سمجھ آ رہی۔ ہاں ہم سوچ رہے ہیں اور امید لگائے بیٹھے ہیں کہ ایک دن انشاءاللہ عمران خان جب باہر آئیں گے تو شاید یہ 27ویں 26ویں ترمیمیں جو ہے یہ ختم کر کے انصاف کا بول بالا ہوگا، اور یہ جو آئینی عدالت بنائے گئے ہیں یہ شاید انشاءاللہ ہم ختم کریں گے، کیونکہ ایک سپریم عدالت ہوگی پاکستان میں جو انشاءاللہ فیصلے کریں گے انصاف پہ اور لوگوں کو حق دیں گے۔ سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس چیپٹر کو بند کرنا چاہیے اور آپ کو پارٹی کو احتجاج کی طرف جانا چاہیے؟ نہیں دیکھیں، ہم نے تو یہ تو یہاں پہ جو ہے یہاں پہ خان صاحب کی بہنیں آتی ہیں اپنے بھائی سے ملنے کے لیے، اور ہم ان کے ساتھ یکجہتی کے لیے آتے ہیں۔ باقی ہمارا جو ہے خان صاحب کی طرف سے جو پیغامات ہمیں ملے ہیں کہ علامہ راجہ ناصر صاحب اور اچکزئی صاحب وہ دونوں مذاکرات اور احتجاج کی کال دیں گے۔ پھر انہوں نے یہ بھی ڈیسائیڈ کیا تھا کہ سہیل افریدی جو ہے وہ اسٹریٹ موومنٹ سٹارٹ کر لیں۔ آپ نے دیکھا کہ ہم لاہور گئے، وہاں پہ ہم نے ورکر سے ہم ملے ہیں، ہم نے وہاں پہ وکلاء کے ساتھ ہم نے ملاقات کی، وہاں کے کنونشنز کو اٹینڈ کیا، ISF یوتھ وہاں کے ہمارے جتنی بھی MPs ہیں ان سے ہم ملے ہیں۔ ابھی ہم جا رہے ہیں کراچی، وہاں پہ اسٹریٹ موومنٹ ہم کریں گے، وہاں پہ جو ہے نا وکلاء سب سے ہم ملیں گے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جو 8 فروری ہے 2026 آپ دیکھیں گے اس وقت تک ہم مومنٹم بھی بنائیں گے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس دن ہم پورا پاکستان بلاک کریں گے، پورا پاکستان جو ہے نا جیم پیک ہوگا، شٹر ڈاؤن ہڑتال، پہیہ جام ہڑتال ہوگا، آپ دیکھیں گے، اور پھر ہم بتائیں گے کہ یہ جو کہہ رہے کہ شاید PTI کے ورکرز نہیں رہے ہیں یا شاید وہ نہیں نکل رہے ہیں، آپ اس دن دیکھیں گے کہ کتنا ورکر، کتنے پاکستانی جو ہے عمران خان کے ساتھ یکجہتی کے لیے ان کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار ہیں۔ دو طرف سے مذاکرات کی بات چیت ہو رہی ہے، ایک طرف سے رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ 5 بڑوں کو بٹھایا جائے گا ایک ساتھ، دوسری طرف جو پاکستان تحریک انصاف 9 مئی کے بعد چھوڑنے والے لوگ تھے، فواد چودھری، مفتہ اسماعیل، یہ لوگ، تو سر مذاکرات کی باتیں تو چل رہی ہیں لیکن کیا اندر کی بات ہے وہ آپ بتائیں گے کہ واقعی کوئی مذاکرات چل رہی ہے یا پھر یہ دیکھیں پہلی بات تو یہ نا کہ یہ حکومت یہ وزراء جو ہے نا وہ اکثر اس طرح کے بونڈے بیانات دے جاتے ہیں، اور اگر ان میں سچائی ہے تو ان کے پرائم منسٹر یہ نہ کہتے کہ میں نے اخبار سے پڑھا ہے۔ دیکھیں پرائم منسٹر جو ہوتا ہے ان کے پاس بڑی ریسورسز ہوتی ہیں، ان کے پاس ایجنسیاں آتی ہیں، وہ پیغامات دیتے ہیں کہ یہ ہوا وہ ہوا۔ آپ نے دیکھا تھا کہ لاسٹ منتھ علامہ راجہ ناصر صاحب، ہمارا جو آئینی تحریک تحفظ آئینی پاکستان ہے، ان کی زیر سایہ جو ہے پورے پاکستان سے ہم نے تمام پولیٹیشنز کو، پارٹیوں کو، وکلاء کو، پلانتھروپسٹ کو بلایا تھا، اور سب نے متفق کا یہ فیصلہ کیا کہ ہم 8 فروری کو جو ہے نا احتجاج کریں گے۔ اب بات یہ ہے کہ مذاکرات کا اختیار جو ہے نا خان صاحب نے 2 بندوں کو دیا ہوا ہے۔ اب اگر فواد چودھری یا کوئی اور وہ بندے جو ہمیں چھوڑ کر گئے تھے وہ ڈیل کی باتیں کرتے ہیں، وہ مذاکرات کی بات کرتے ہیں، تو میرے خیال سے ان کے پاس، وہ میں اکثر کہتا ہوں کہ پرائی شادی میں عبداللہ دیوانہ، تو ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، نہ ان کو بتایا گیا ہے، اور اگر اپنی کوشش کر رہے تو کریں، دکھائیں ہمیں کہ کیا وہ لے کر آتے ہیں، لیکن ایسا نہ ہو کہ اس کے پیچھے کوئی اور محرکات ہو اور انہوں نے ان کو موٹیویٹ کیا ہو کہ جائیں اور آپ جو ہے نا اس طرح کی باتیں کریں، تاکہ وہ جو ارریلیونٹ ہو چکے ہیں وہ ریلیونٹ بننے کے لیے ایسا نہ کر رہے ہو۔ باقی 2 بندے ہیں وہ مذاکرات کریں گے، کیونکہ ہمارا چیئرمین بھی ہے سلمان اکرم راجہ، ہمارا جو ہے جنرل سیکرٹری ہیں، باقی بھی ہماری پارٹی کی لیڈرشپ ہے، لیکن کسی کے پاس یہ اختیار نہیں ہے، صرف 2 بندوں کو اختیار دیا گیا ہے مذاکرات کرنے ہیں۔ اگر انہوں نے سنا بھی ہے تو آئیں 2 بندوں کو بلائیں، ان کے ساتھ بیٹھ کے جو ہے نا مذاکرات بھی کریں۔ اچھا یہ بتائیں